اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین گزشتہ چند برسوں سے ٹیکنالوجی کا استعمال اپنے عروج پر ہے دنیا کی خفیہ لیبارٹریز میں کیا کچھ ہو رہا ہے ان کے بارے میں کسی کو کچھ معلوم نہیں لیکن حال ہی میں ایک ادارے نے ایک ایسی ٹیکنالوجی کا انکشاف کیا ہے جو محض ایک خواب ہی سمجھا جاتا تھا اس ٹیکنالوجی کے استعمال سے ایک ایسی خوفناک فوج کی تیاری کی جا رہی ہے جسے ہم آج تک فلموں میں دیکھتے آئے ہیں اور اس ٹیکنالوجی کو کلوننگ کا نام دیا گیا ہے خواتین حضرات سائنس آدم نما بھیڑیے کیسے بنائے گی یہ جاننے کے لیے آپ یہ ویڈیو دیکھیں ناظرین کلوننگ کا لفظ کلون سے نکلا ہے جس کے معنی ہے کسی چیز کو کاپی کرنا یا اس کی نقل تیار کرنا مثال کے طور پر اگر آپ اپنی مرضی کا کوئی جانور یا پودا بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کلوننگ کا پروسیس استعمال کرنا پڑے گا سادہ الفاظ میں کہا جائے تو کلوننگ سے مراد اپنی پسند کی چیزیں تخلیق کرنا ہے اس عمل میں ایک خاص طریقے سے سیل ایک شخص سے لے کر دوسرے میں منتقل کیے جاتے ہیں یعنی جس شخص کا آپ کو کلون بنانا ہے یا کاپی بنانی ہے اس کا سیل لیا جاتا ہے اور سروگیٹ مدر میں ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے جس کے نتیجے میں ویسا ہی بچہ جنم لیتا ہے جیسا آپ چاہتے ہیں اسی سلسلے میں ایک کامیاب تجربہ کیا گیا ہے جس میں ایک بھیڑ کا سیل لے کر ایک خاص پروسیس میں سے گزارا گیا اور اس کے بعد اس جیسی ہو بہو بھیڑ تیار کی گئی اور اس بھیڑ کا نام ڈولی رکھا گیا لیکن کلوننگ کے ذریعے بنائے جانے والے آرگنیزم کا لائف ٹائم کم ہوتا ہے اس وجہ سے ڈولی بھی جو 1996 کو بنائی گئی اور 2003 تک ہی زندہ رہی سائنسدانوں نے کلوننگ کا مقصد بتاتے ہوئے مزید بتایا کہ اس سے کسی بھی انسان کا کلون بنا کر اس کے اجزاء کام میں لائے جا سکتے ہیں مطلب اگر جسم کا کوئی حصہ خراب ہو جائے تو وہ حصہ کلون سے نکال کر مطلوبہ شخص کو لگایا جا سکتا ہے سائنسدانوں کا مزید کہنا تھا اگر یہ عمل مردہ انسان کے ساتھ کریں یعنی اس کے جسم کا کوئی سیل لے کر اس کا کلون بنائیں تو اس سے اسی طرح کا انسان وجود میں آئے گا جو آپ کو سالوں پہلے خیر آباد کہہ چکا تھا اور اتفاقاً اس انسان میں وہی سوچنے سمجھنے اٹھنے بیٹھنے کی صلاحیت ہوگی جو اس مردہ انسان کی فطرت میں تھی خواتین و حضرات کیا یہ بات دجالی نظام کی طرف اشارہ نہیں کرتی کیونکہ دجال بھی تو مردے زندہ کرے گا اور لوگوں سے کہے گا کہ اگر میں تمہارے باپ دادا کو زندہ کر کے تم لوگوں کے سامنے لے آؤں تو کیا تم مجھ پر ایمان لاؤ گے خیر ناظرین یہ ایک الگ اور بہت لمبا موضوع ہے اس پر بہت جلد ہم ایک ویڈیو لے کر آ رہے ہیں کلوننگ سے نہ صرف کسی انسان کی کاپی بنائی جا سکتی ہے بلکہ اسے لامحدود طاقت بھی دی جا سکتی ہے خواتین و حضرات اس کلوننگ کی مدد سے خفیہ لیبارٹریز میں کچھ ایسے تجربات کیے جا رہے ہیں جس کے اثرات نیوکلئر پاور سے بھی ڈرونے ہو سکتے ہیں خواتین و حضرات اس کا مقصد ایک ایسی فوج تیار کرنا بھی ہو سکتا ہے جس میں مختلف خصوصیات ہوں مثلا شیر کی طرح نڈر ہو چیتے کی طرح بھاگتے ہوں جن کی نظر عقاب کی طرح تیز ہو اور وہ بھیڑیے کی طرح انسان پر حاوی ہوں جیسا کہ مختلف فلموں میں دیکھنے کو ملتا ہے جن میں آدم نما بھیڑیے دکھائے جاتے ہیں خواتین و حضرات اصل میں اس طرح کی موویز بنا کر ہماری مائنڈ پروگرامنگ کی جا رہی ہے تاکہ جب حقیقت دنیا کے سامنے آئے تو کسی کو حیرت نہ ہو اور سب اسے آسانی سے قبول کر سکیں طاقت کے نشے میں چور یہودی لابی تو اپنے مقصد میں کامیابیاں سمیٹ رہی ہے دوسری طرف ہم میں احساسات اخوت بھائی چارہ باقی نہیں رہا اور ناظرین یاد رکھیں قومیں تب ہی تباہ ہوتی ہیں جب وہ اپنا مذہب تہذیب اور ثقافت چھوڑ دیتی ہیں اللہ ہم سب کو امن کا گہوارہ بنائے اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ